बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम। आज के सबक में हम पढ़ने जा रहे हैं उर्दू क़वाइद व इंशा का पेज नंबर 12, जिसमें हम जिन्स के हवाले से पढ़ेंगे तज़कीर तानीस, यानी तज़कीर व तानीस के हवाले से हम पढ़ेंगे, मतलब के मुज़क्कर और मुअन्नस। तो आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। अजीज़ तलबा, दुरुस्त जुमला बनाने और फ़ेल और फ़ाइल की मुताबिकत जानने के लिए तज़कीर व तानीस के उसूल व क़वाइद याद रखना और उनकी पाबंदी ज़रूरी है। उर्दू में इस्म की सिर्फ दो जिन्सें हैं, मुज़क्कर और मुअन्नस, यानी हर इस्म चाहे वो जानदार के लिए हो या बेजान के लिए, वो या तो मुज़क्कर होगा या मुअन्नस। मुज़क्कर नर और मुअन्नस मादा को कहते हैं। इसमें मुज़क्कर वो है जो नर के मानों में मुस्तमिल हो, और इसमें मुअन्नस मादा के मानों में। आम तौर से तज़कीर व तानीस बोल चाल और ज़ुबानदान लोगों के ज़रिए और रिवाज की बुनियाद पर मालूम होता है, लेकिन कवायद जानने वालों ने कुछ कानून कायदे भी बनाए हैं। यहाँ पर जो है चंद चीज़ें जो हैं वो कानून और कायदे के हवाले से जो हमें बताई जा रही हैं, समझाई जा रही हैं, हम उनको जो है वो सीखते हैं। नंबर 1 पे है, वो कहते हैं मुज़क्कर अस्मा जिनकी मुअन्नस जो है वो बनती है या जिनकी मुअन्नस जो है वो मौजूद है। उसमें पहले है बाप, और बाप की मुअन्नस है माँ। मियाँ, मियाँ की मुअन्नस बीवी है। बैल की मुअन्नस गाय है। बादशाह की जो मुअन्नस है वो मलिका है, और राजा की मुअन्नस जो है वो रानी है। दूसरे नंबर पर अज़ीज़ तलबा जो पॉइंट दिया गया है वो है मुज़क्कर अस्मा का, लेकिन वो कहते हैं ये लफ्ज़ मुज़क्कर मौजूद हैं, लेकिन इन अस्मा की मुअन्नस मौजूद नहीं, इनकी मुअन्नस नहीं बनती। मसलन दरवेश, ये लफ्ज़ मुज़क्कर है, इसकी मुअन्नस नहीं है। फिर शहबाला, बाबा, बिछौना, फर्श और गेंद। तीसरा पॉइंट हम सीखने जा रहे हैं सिर्फ मुअन्नस, यानी कि ये लफ्ज़ जो है ये मुअन्नस बोले जाते हैं, और इन अल्फाज के जो मुज़क्कर अल्फाज हैं वो मौजूद नहीं हैं। मुअन्नस बोले जाने वाले अल्फाज में बाजी है, आया है, दाई, सुहागन, अना और सौ। ये जो अल्फाज हैं ये मुअन्नस बोले जाते हैं, और इनके मुकाबले में मुज़क्कर अस्मा मौजूद नहीं हैं। चौथा पॉइंट हम सीखने जा रहे हैं मुज़क्कर इस्म मुअन्नस बनाने के लिए लफ्ज़ मादा का इजाफा किया जाता है। जैसे अज़ीज़ तलबा, यहाँ पर जो है जो बात हम सीखेंगे या जो बात जो है वो समझने वाली है, और वो ये है कि ये तमाम के तमाम अल्फाज जो हैं ये मुज़क्कर हैं। जैसे कौवा, अजदा, खरगोश, बाज, चीता। अगर हम इनको मुअन्नस बनाना चाहते हैं तो इनके साथ लफ्ज़ जो है वो मादा लगाएंगे। मादा कौवा मतलब कि ये मुअन्नस तस्वुर होगा। जब मादा अजदा तो ये मुअन्नस बन जाएगा, मादा खरगोश तो ये मुअन्नस बन जाएगा। तो ये तमाम अल्फाज जो हैं ये मुज़क्कर हैं। दोबारा से पढ़ते हैं कि ये इन लफ्ज़ों को कौवा, अजदा, खरगोश, बाज, चीता, न्योला, हुदहुद, गेंडा, सुरखाब, जानवर, उसके साथ जुगनू और गिद्ध के लफ्ज़ को भी हम शामिल जो है वो कर लेंगे। तो अगर इनको हम मुअन्नस बनाना चाहते हैं तो किसी भी लफ्ज़ के साथ जो है वो लफ्ज़ मादा लगाएंगे, तो ये यानी मादा न्योला, मादा हुदहुद, मादा गेंडा, तो ये जो है वो मुअन्नस तस्वुर होंगे या मुअन्नस बन जाएंगे। आगे जी तलबा 5वें नंबर पर है बयक वक्त मुज़क्कर भी और मुअन्नस भी, यानी कि ये ऐसे अल्फाज हैं जो मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों तरह जो है वो बोले जाते हैं, यानी कि इनको मुज़क्कर के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाता है और मुअन्नस के तौर पर भी इस्तेमाल। जैसे चील है, मीना है, कोयल है, फाख्ता, लोमड़ी, छिपकली, गिलहरी, मुर्गाबी, तितली, चकोर, दीमक, और इनमें मछली, चमगादड़,
اور کمری وغیرہ کو بھی جو ہے وہ ہم شامل جو ہے وہ کر لیں گے۔ تو عزیز طلبہ یہ تمام کے تمام الفاظ مذکر اور مؤنث دونوں طرح استعمال کیے جاتے ہیں یا بولے جاتے ہیں۔ چھٹے نمبر پہ جو ہم پوائنٹ جو ہے وہ سیکھنے جا رہے ہیں وہ ہے ہفتے کے دنوں کے نام۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ تمام نام جو ہے وہ مذکر ہیں سوائے جو ہے وہ جمعرات کے۔ جمعرات جو ہے جمعرات مؤنث بولی جاتی ہے، جمعرات کا دن مؤنث بولا جاتا ہے اور باقی کو مذکر بولتے ہیں۔ سوائے جمعرات کے تمام دنوں کے نام مذکر ہے، ہفتہ، اتوار، پیر، منگل، بدھ اور جمعہ۔ جمعرات جو ہے اس کو جو ہے وہ ہم مؤنث بولتے ہیں۔ اگلے 7ویں پوائنٹ پہ ہے یہ جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ ظرف زماں کے حوالے سے یہ پوائنٹ جو ہے اس نے جو ہے وہ دیا ہے۔ اس میں وہ کہتا ہے کہ یہ سال ہے، مہینہ ہے، گھنٹہ ہے، منٹ ہے، سن ہے یا سنہ مذکر اس میں، البتہ رات مؤنث ہے، یعنی کہ جو اس میں زماں ہے وہ تمام کے تمام کہتا ہے مذکر بولے جاتے ہیں، لیکن اس میں رات کو جو ہے ہم جو ہے وہ مؤنث کے طور پر جو ہے وہ بولتے ہیں یا لیتے ہیں۔ 8واں پوائنٹ جو ہے پہاڑ اور پتھر اور ان کی تمام قسموں کے نام مذکر بولے جاتے ہیں، یعنی کہ پہاڑ اور پتھر اور ان کی تمام قسموں کے نام مذکر بولے جیسے زمرد ہے، یاقوت ہے، فیروزہ، ہیرا، پخراج، ہمالیہ، کراکرم وغیرہ۔ اس کے بعد تمام شہروں، ملکوں اور براعظموں کے نام مذکر ہیں۔ اس میں جو ہے شہروں کے ساتھ ہم براعظموں اور ملکوں کے نام بھی شامل کر لیں گے۔ تو تمام ملکوں، براعظموں اور شہروں کے نام مذکر ہیں، جیسے لاہور، کراچی، پشاور، اسلام آباد، کوئٹہ۔ دلی مؤنث بولتے ہیں جبکہ دہلی کو مذکر جو ہے وہ بولا جاتا ہے یا مذکر تصور کیا جاتا ہے۔ 10ویں نمبر پہ جو ہم پوائنٹ سیکھنے جا رہے ہیں عزیز طلبہ وہ ہے دریاؤں کے نام مذکر بولے جاتے ہیں، یعنی کہ تمام جو دریا ہیں ان کے نام جو ہیں وہ مذکر جو ہے وہ بولے جاتے ہیں، مثلاً راوی، جہلم، چناب، ستلج، سندھ۔ لیکن گنگا اور جمنا کے نام مؤنث جو ہے وہ بولے جاتے ہیں، وہ مؤنث ہیں۔ 11ویں نمبر پر جو ہے وہ ہم پوائنٹ سیکھنے جا رہے ہیں تمام ندیوں کے نام مؤنث بولے جاتے ہیں، جتنی بھی ندیاں ہیں ان کے نام جو ہے وہ مؤنث کے طور پر جو ہے وہ لیے جاتے ہیں، ان کو مؤنث ہی بولا جاتا ہے۔ 12ویں نمبر پر جو ہے پوائنٹ ہم سیکھنے جا رہے ہیں عزیز طلبہ اس میں وہ کہتا ہے تارا یا ستارہ کی طرح تمام ستاروں کے نام مذکر بولے جاتے ہیں، جیسے زہرہ، مریخ، چاند، سورج، لیکن زمین کو مؤنث بولتے ہیں۔ تمام تارا یا ستارہ کی طرح تمام ستاروں کے نام مذکر ہیں اور آگے ان کی ڈیٹیل ہے زہرہ، مریخ، چاند، سورج وغیرہ، لیکن وہ کہتے ہیں زمین کو جو ہے وہ ہم مؤنث بولتے ہیں۔ عزیز طلبہ 13ویں نمبر پر جو ہے وہ ہم جو چیز سیکھتے ہیں وہ ہے کہ تمام زبانوں اور نمازوں کے نام مؤنث بولے جاتے ہیں، جیسے فارسی، عربی، اردو، پشتو، فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء، یعنی کہ تمام جو نمازیں ہیں ان کے نام جو ہے وہ مؤنث جو ہے وہ بولے جاتے ہیں، تمام نمازوں کے نام مؤنث بولے جاتے ہیں۔ اس کے بعد 14ویں نمبر پہ بے جان چیزوں کے مذکر اسماء، چیزیں بے جان ہیں لیکن ان کے نام جو ہیں وہ مذکر ہیں، جیسے بے ہوش، درد، نسخہ، پرہیز، عیش، فوٹو، اخبار، لالچ، تار، لفافہ، خط، ٹکٹ، کارڈ، مرض، مزاج، علاج، فیض، مرہم، ماضی، انتظار، کلام، ارتقاء۔ اس میں قلم، دہی، جھاگ، جی، قبض، ہوش، گوند، میل وغیرہ کو بھی جو ہے وہ ہم شامل کر لیں گے۔ تو یہ تمام کے تمام جو اسماء ہیں، نام ہیں، ان کو مذکر جو ہے وہ بولا جاتا ہے، مذکر جو ہے وہ تصور کیا جاتا ہے۔ عزیز طلبہ 15ویں نمبر پر جو ہم چیز سیکھنے جا رہے ہیں وہ ہے بے جان اسم جو مؤنث بولے جاتے ہیں، وہ اسماء جو بے جان ہیں اور ان کو ہم مؤنث جو ہے وہ بولتے ہیں، جیسے جامن، دوا، پیاس، بھوک، پیاس، ترازو، بارود، راہ، گھاس، سرسوں، کیچڑ، پتنگ، سائیکل، چھت، آواز۔ تو عزیز طلبہ اس میں
مزید لفظ جو ہے وہ ہم شامل کریں گے جھاڑو، سوچ، چھاچھ، تپ، واس، بسم اللہ، بہشت، نرگس، محراب، بکواس، چھنکار، ڈکار، ناک، میز، برق، جھنکار، دسترس، شراب، معراج، آستین وغیرہ۔ تو عزیز طلبہ ان جو ہے لفظوں کو بھی جو ہے اسما کو بھی جو ہے وہ ہم شامل کرتے ہیں، تو یہ تمام کے تمام حروف جو ہے الفاظ جو ہیں یہ مؤنث جو ہے وہ بولے جاتے ہیں۔ تو عزیز طلبہ جنس کے حوالے سے، تذکیر و تانیث کے حوالے سے، مذکر مؤنث کی جو ہے چند چیزیں سیکھنے کے حوالے سے ہمارا یہ آج کا لیکچر ہوا مکمل۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ہم اگلے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔